अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन मोहतरम, हम हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हयात मुबारका का ज़िक्र कर रहे थे, तो आज उसी सिलसिले की अगली कड़ी है। नाज़रीन ग्रामी, साहिब दुर्र मंशूर लिखते हैं कि हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक फ़सीह शायरा थीं और तमाम अरब के नज़दीक कौल, फ़ेल, हसब, नसब और बुज़ुर्गी के लिहाज से ख़ास इम्तियाज़ की मालिका थीं। जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की वफ़ात हो गई तो हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी बहनों और बनी हाशिम की औरतों को बुलाकर एक मजलिस मुनक़िद की, जिसमें हर एक ने मरसिये पढ़े। हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मरसिये के बाज़ अशार ये हैं। आप लिखती हैं, मैं रात को एक नौहा करने वाली की आवाज़ से रो उठी, जो कारियातुल फ़ईदैन एक मर्द करीम पर रो रही थीं, और इस हाल में मेरे आंसू मुसलसल मोतियों की तरह रुखसारों पर बहने लगे। ऐसे मर्द करीम की वफ़ात पर अफसोस करते हुए जो बेहुदा न था और उसकी बुज़ुर्गी दूर दूर आयां थी, वो आली ख़ानदान, कुशादा अबरू, साहिब फ़ज़ाइल और कहत साली में लोगों के लिए अब्र था। पस काश इंसान अपनी कदीम बुज़ुर्गी की वजह से हमेशा रहता, लेकिन हमेशगी की कोई सूरत नहीं। अगर ऐसा होता तो अपनी फ़जीलत और कदीम शराफत की वजह से बहुत ज़माना तक ज़िंदा रहता। नाज़रीन ग्रामी, इसी तरह हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात पर जो मरसिया कहा है, उसके चंद अशार कुछ इस तरह से हैं। आप लिखती हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमारी उम्मीद थे, आप हम पर एहसान करते थे, जालिम न थे, आप रहम दिल, रहबर और मुअल्लिम थे। आज हर रोने वाले को आप पर रोना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेरी माँ, खाला, चचा और मामू कुर्बान हों, फिर मैं ख़ुद और मेरा माल भी। काश के खुदा हमारे नबी को ज़िंदा रखता तो हम कैसे खुशकिस्मत थे, मगर इसका हुक्म होकर रहना था। आप पर अल्लाह की तरफ से सलाम हो और आप जिनाते अदन में दाखिल हों। नाज़रीन मोहतरम, हमासियात में भी उनकी शायरी बुरी न थी। वही जोशो खरोश और वही अल्फाज का रख रखाव और बंदिश की वही मतानत जो हमासी शुआरा का ख़ासा है, उनके कलाम में भी बड़ी हद तक मौजूद है। उनका कुछ कलाम इस तरह से है, कोई है जो मेरी तरफ से कुरैश को पहुँचा दे कि तुम पर हम किस बात में हुकूमत करते हो, कि पहुँचा दे कि तुम हम पर किस बात में हुकूमत करते हो। हमारे बुज़ुर्ग बहुत कदीम हैं, कभी जंग बहुत कदीम है, तुमको मालूम है कि हमारे लिए करीब है। कभी जंग की आग नहीं जलाई गई, तुमको मालूम है हमारे लिए करीब से कभी जंग की आग नहीं जलाई गई। हम में तो तमाम औसाफ नेकों के मौजूद हैं, अगरचे बाज़ अखलाक नुकसान व आर पर भी मबनी हैं। हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने असाबा में एक शेर हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुतल्लिक़ नक़ल किया है, जिससे उनकी बलागत व कुदरत कलाम का अंदाज़ा होता है। इस शेर में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कहती हैं, आज आप पर वो दिन आया है जिसमें आफ़ताब सियाह हो गया है, हालांकि इससे पहले वो रोशन था। बकौल बाज़ मुअर्रिख़ीन, हज़रत सफ़िया
رضی اللہ تعالی عنہا سے چند احادیث بھی مروی ہیں، مگر یہ قول پایہ تحقیق کو نہیں پہنچا۔ ناظرین محترم، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا 73 سال کی عمر میں بزمانہ خلافت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہجرت کے 20ویں سال آپ نے وفات پائی، بمقام بقیع مغیرہ بن شعبہ کے صحن میں دفن ہوئیں۔ ناظرین محترم، یہ تو تھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پھوپھی تھیں، اور جن کے بارے میں ہم نے یہ پڑھا کہ آپ انتہائی اعلیٰ نسب، کیونکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نسب سے تھیں، اور آپ کا نکاح جو ہے وہ بھی پہلے حضرت ابو سفیان بن حرب کے بھائی حارث بن حرب سے ہوا، جبکہ یہ نکاح آپ کا زمانہ جاہلیت کا تھا، اور پھر اس کے بعد حارث کی وفات کے بعد آپ عوام بن خویلد کے نکاح میں آئی تھیں، اور ان سے آپ کے 3 بیٹے ہوئے تھے۔ اسی طرح آپ نے اسلام بھی قبول کیا اور پھر ہجرت بھی کی، اور اس طرح آپ نے ہجرت کا ثواب بھی حاصل کیا، اور پھر جنگوں میں بھی حصہ لیا، اور جنگوں میں غزوہ خندق میں آپ نے بہت ہی ثابت قدمی اور مستقل مزاجی کا مظاہرہ کیا۔ اور پھر ناظرین، ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کیسے آپ نے ایک موقع پر جب قلعہ میں خواتین کو جو ہے وہ رکھا گیا تھا، مسلمان خواتین کو، اور مجاہدین سب جنگ کے لیے گئے تھے، تو یہودیوں نے موقع غنیمت سمجھتے ہوئے اس پر حملہ کر دیا تھا، تو آپ نے کیسے ان کے حملے کو ناکام کرتے ہوئے ایک یہودی کا سر کاٹ کے قلعے سے باہر پھینک دیا تھا، اور اس طرح جرأت و بہادری کی جو ہے ایک مثال قائم کی۔ اور جنگ احد میں بھی آپ نے کیسے بہادری کے ساتھ جو ہے وہ کفار کا نہ صرف مقابلہ کیا، بلکہ جب ایک وقت ایسا بھی آیا جنگ احد کے غزوہ احد کے دوران کہ جب مسلمانوں کے قدم اکھڑ چکے تھے اور کفار جو ہیں وہ بڑھ کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر حملے کر رہے تھے، تو آپ اس وقت مسلمانوں کو جو ہے وہ روک رہی تھیں، بلکہ مار مار کر انہیں روک رہی تھیں کہ کیا تم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے فرار حاصل کرتے ہو، تم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے بھاگتے ہو۔ اور پھر اسی غزوہ میں، غزوہ احد میں، آپ کے پیارے بھائی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شہید ہو گئے اور ان کی لاش مبارک کا جو ہے وہ کفار نے مسلح کر دیا، یعنی آپ کے ناک کان وغیرہ کاٹ دیے گئے، اور آپ کی ناش کو جو ہے وہ کافی مسخ کیا گیا، تو اس کے باوجود آپ نے بڑی ہمت اور استقلال اور جرأت کے ساتھ اپنے بھائی کی لاش کو نہ صرف دیکھا بلکہ ان کے لیے دعائے مغفرت کی۔ اور پھر ہم نے آپ کے اوصاف میں سے یہ بھی دیکھا کہ آپ ایک بہت ہی فصیح و بلیغ زبان پر دسترس رکھنے والی ایک انتہائی فصیح و بلیغ شاعرہ بھی تھیں۔ آپ نے مرثیہ لکھا حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دادا جان ہیں، اور پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات پر بھی آپ نے اسی طرح کے اشعار جو ہیں وہ لکھے، اور اس کے علاوہ بھی آپ کی شاعری جو ہے وہ بہت ہی باکمال اور اعلیٰ درجے کی تھی۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا، اور آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے تاکہ ہم آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز بناتے رہیں۔ تو ناظرین، اگر حیات و صحت رہی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کے لیے آپ کے ساتھ پھر آئیں گے، انشاءاللہ آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔